हमसे जुड़ने के लिए YouTube पर फरीद एजेंसी YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। न हम किसी को अबू बकर के खिलाफ भौंकने देंगे, न हम किसी को उमर के खिलाफ भौंकने देंगे। हम तो डंके की चोट पे कहते हैं, हम लोग बरेली वाले हैं। हम नबी के अबू बकर से भी प्यार करते हैं, नबी के उमर से भी प्यार करते हैं, नबी के गनी से भी प्यार करते हैं, नबी के अली से भी प्यार करते हैं। अबू बकर अबू बकर अबू बकर अबू बकर। यार मैं झलक दिखा दूं कौन अबू बकर है? जरा कह दें या रसूल अल्लाह। जो बरेलवी हैं वही बोलें, बाकी बैठे। भगाऊंगा नहीं मैं किसी को। मैं कहता हूं जो आपने सुना या समझा या किसी ने बताया, उसके बताने में फर्क हो सकता है, समझने में फर्क हो सकता है। इतने बड़े साउंड लगे, इतने सारे लोग बैठे, मिंबर पे बैठ के कह रहा हूं, खुदा की कसम बैठ के तो देखो, बरेली वालों की बातें सुनो। महफिल खत्म होते होते कहते रहोगे मैं मुजरिम हूं आका मुझे साथ ले लो, कि रस्ते में है जा बजा थाने वाला, है ना? सुने जरा इंसाफ के साथ, सुने इंसाफ के साथ। खुदा की कसम अबू बकर वो है जिसके दरवाजे पे मेरा नबी दूल्हा बन के आया है। मेरा नबी जिसके दरवाजे पे दूल्हा बन के आया है, उसे अबू बकर कहा जाता है। अबू बकर वो है जो हर नेकी में जल्दी करता है, हर नेकी में जल्दी, हर नेकी में जल्दी। मेरे नबी ने ऐलान नबूवत फरमाया, सारे चेमी गोइयां कर गए थे, बातें होने लग गई थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक तिजारत से लौट के आए, या रसूल अल्लाह सुनाया आपने नबूवत का ऐलान किया। मेरे नबी ने फरमाया तूने सच सुना है। का महबूब जो नबी होता है वो गैब जानता है। अभी इतना कहा था, जो नबी होता है वो गैब जानता है। जो वहाबियत से ताल्लुक रखते हैं, सुले कुल्लियत से ताल्लुक रखते हैं, कान खोल के सुन लें। अबू बकर का अकीदा क्या? जो नबी होता है वो गैब जानता है, जो नबी होता है वो समझे। जरा बोलें अगर समझ पा रहे। मैं इसी जबान बहुत मतलब सहल और आसान जबान में तकरीर कर रहा हूं। जो नबी होता है वो, और हमारी ही बिरादरी में यानी इंसानों में, इंसानियत वाली बिरादरी बात कर रहा हूं मैं। कोई मेरी टीम की बात ना करे, मेरी टीम बरेली वाली है। इंसान कहलाने वाले लोग कुर्ता टोपी रख के कहते हैं नबी को गैब नहीं। अबू बकर ये कहते हैं जो नबी होता है वो, जो नबी होता है वो, जो नबी होता है वो। जो खड़े ये भी बोल रहे हैं अल्लाह आपको सलामत रख के जबान कबूल हो जाए, महफिल करबला वालों की बारगाह में कबूल हो। जो नबी होता है वो गैब जानता है। मेरे नबी ने फरमाया बेशक। का हुजूर क्या आप भी गैब जानते? मेरे नबी ने फरमाया अबू बकर के कलमा पढ़ने के लिए वो राहिब की बातें काफी नहीं थी जो तुमसे उसने की थी। इतना सुना कदमों पे गिर गए, बस कीजिए हुजूर मुझे कोई दलील नहीं चाहिए, कोई दलील नहीं चाहिए। आप कहते हैं अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, रब है। तो अबू बकर कहते हैं एक देखने वाले का कहा मान लिया है, बिन देखे तुझे हमने खुदा मान लिया है। और जब गैब की बात पे मेरे ईमान की नजर पड़ी, कहते हैं और कोई गैब क्या तुमसे नहीं हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करो। अली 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 अबू बकर अबू बकर अबू बकर अबू बकर। खुदा की कसम अल्लाह सलामत रखे मेरे भाई। अब लग रहा है ना हुजूर के गुलामों की महफिल से जी, हुजूर के गुलामों की महफिल से जी। कौन अबू बकर है जानते हो? नेकी करने में बहुत जल्दी, बहुत जल्दी। हजरत अकील, हजरत अली के भाई, सुना है ना? है ना? कलमा पढ़ा, दीन में दाखिल हुए। सहाबा इकराम एक दूसरे से हसद नहीं करते थे, हसद नहीं करते थे, वो रश्क करते थे और नेकी में एक दूसरे से आगे बढ़ना चाहते थे, एक दूसरे से आगे बढ़ना चाहते थे। वो देखते कि हुजूर ने कहा वुजू के लिए पानी चाहिए, तो सबसे पहले जो पानी लाता था उसे अबू बकर कहते हैं। हुजूर कहते थे सवारी तैयार करो, जो हुजूर की सवारी सबसे पहले तैयार करे उसे अबू बकर कहते हैं। और तो और जो मस्जिद में हुजूर की नमाज पढ़ाने की बारी आती, जो हुजूर की सफ में सबसे पहले आके बैठता था उसे अबू बकर कहते हैं।
دیکھا نا حضرت عقیل نے، کیا بات ہے، ہر جگہ ابو بکر جیت جاتے، ہر جگہ ابو بکر جیت جاتے، کیوں نہ آج میں جیت جاؤں، میں جیتوں گا آج ابو بکر سے، سب سے پہلے میں بڑھوں گا آگے۔ مسجد میں نماز کے لیے بڑی جلدی تشریف لائے حضرت عقیل، چاہتے تھے حضور کے پیچھے میں کھڑا ہوں، لیکن دیکھا تو ابو بکر پہلے بیٹھ گئے، آ کے بیٹھ گئے، حضرت علی بھی آ گئے، سارے لوگ آ گئے، اب حضرت عقیل اٹھ کے کھڑے ہوئے، ابو بکر ابن قحافہ اٹھیں، آپ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، شہزادے حکم کیا ہے، حضور کے خاندان کا احترام دیکھیں، یار غار ہیں کیا نہیں، حکم کیا ہے، کہتے ہیں آپ پیچھے ہٹیے، پیچھے ہٹیے، ابو بکر صدیق پچھلی صف میں، شہزادے بس اور پیچھے ہٹیے، شہزادے بس اور پیچھے ہٹیے، یہاں تک کہ آخری صف آ گئی، شہزادے اجازت ہو تو یہاں بیٹھ جاؤں، عشق دیکھیں، دوسرے کا احترام بھی دیکھیں، اجازت ہو تو یہاں بیٹھ جاؤں، آپ کسی شرابی جواری کو سب سے ہٹا کے دیکھو، مسجد کا احترام کیے بغیر گالی شروع کر دے گا، اور یہاں ہٹایا جا رہا ہے یار غار کو، مگر ادب دیکھیں، شہزادے اجازت ہو تو یہاں بیٹھ جاؤں، حضرت علی یہ سب دیکھ رہے ہیں، سب آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، آخری صف میں نبی کے ابو بکر نے نماز پڑھی، حضرت علی اٹھے اور سیدھے حضور کی چوکھٹ پہ، محبوب آج تو بڑا عجیب معاملہ ہوا، کیا ہوا علی، کہ آج عقیل ہے نا، آج اس نے ابو بکر کو پچھلی صف تک اٹھا دیا، حضور نے اب حضور کے تیور دیکھیں، آقا نے یہ نہیں کہا کیوں کیا ہوا، آقا فرماتے ہیں جب ہٹایا تو بتاؤ میرے ابو بکر کیا کہہ رہا تھا، حضرت علی کی آنکھ میں آنسو آ گئے، محبوب مجھے تو غیرت سے میں پانی پانی ہو رہا تھا، حضور سمجھا کے ڈانٹے نا عقیل کو، میرے نبی کہتے ہیں اب علی چھوڑنا، یہ بتا میرے ابو بکر کے لبوں پہ کیا تھا، جب ہٹایا تھا اس کا تیور کیسا تھا، کیا بول رہا تھا، کہ حضور انہوں نے تو کچھ نہیں کہا، ہر صف میں گئے اجازت لی، شہزادے اجازت ہو تو یہاں بیٹھ جاؤں، اجازت ہو تو یہاں بیٹھ جاؤں، جہاں عقیل نے اجازت دی، ابو بکر وہاں جا کے بیٹھا، بلایا میرے نبی نے عقیل کو، بلانے کے بعد اپنے بغل میں بٹھایا، اور اس کے بعد ابو بکر کو بلایا، ابو بکر کو بلانے کے بعد آقا کہتے ہیں یار بتا تو صحیح آج مسجد میں کیا ہوا، کہا یا رسول اللہ کچھ نہیں، بس ایک شہزادے کی خوشی حاصل کی ہے، جو وہ چاہتا تھا آج میں نے وہی کر دیا ہے، یہ نہیں کہا آقا مجھے عزت سے میری بھی بے عزتی کی گئی، مجھے مسلح سے ہٹایا گیا، مجھے سب سے نکالا گیا، نہیں ادب تو دیکھیے، کہا شہزادے کی ضد پوری کر رہا تھا، آقا ان کی خوشی پچھلی صف میں تھی، ابو بکر پیچھے جا کے بیٹھ گیا، اللہ اکبر، میرے نبی کی آنکھ میں آنسو آئے، حضرت عقیل کو بغل میں بٹھایا گیا، کندھے پہ ہاتھ میرے نبی نے رکھا گیا، کہتے تجھے پتا ہے عقیل یہ ابو بکر کون ہے، تو جانتا ہے، کہا سن جب دنیا نے پتھر مارے تھے میرے ابو بکر نے میرے ہاتھ میں ہاتھ دیا تھا، جب لوگوں نے راستے بند کیے تھے میرے ابو بکر نے راستہ کھولا تھا، تجھے پتا ہے کون ہے ابو بکر، جب ہجرت کے واسطے راستے تنگ تھے تب ابو بکر نے اپنی سواری مجھے دی تھی، جب دشمن پیچھے پڑے تھے تو غار ثور پہ کندھے پہ لے کے عمر گیا، ابو بکر گیا تھا، تجھے پتا ہے کون ہے ابو بکر، کہا دیکھ سن جب اس نے سارے سوراخ بند کر لیے آخری سوراخ بچا تھا، اس نے اپنا پیر رکھ کر کے سانپ سے ڈسوا لیا، لیکن اپنے یار کو تکلیف نہیں ہونے دی تھی، تجھے پتا کہ کون ہے ابو بکر، آقا کہتے ہیں 3 دن میرے ساتھ غار میں رہا، اس کی بیٹیاں روز دودھ لاتی رہی، یہ کہ میرا ابو بکر، کہتے تجھے پتا ہے جب مجھے پیاس لگی پانی کہیں نہیں تھا، ابو بکر دوڑا اور اس کے بعد دوڑنے کے بعد پانی تلاش کیا، بہت دیر کے بعد آیا، میں نے کہا ابو بکر اتنی دیر کیسے لگ گئی، کہا محبوب میں پانی لینے کے لیے گیا، پانی ٹھنڈا نہیں تھا، پانی گرم تھا، میں نے پیالے میں بھرا اور اس کو لا کے ٹھنڈ میں رکھ دیا تاکہ یہ ٹھنڈا ہو جائے، اس کے بعد محبوب کو پلایا جائے، تجھے پتا ہے عقیل اپنی جان سے زیادہ ابو بکر مجھ سے پیار کرتا ہے، آقا کریم کہتے ہیں تجھے پتا ہے عقیل ابو بکر کون ہے، آقا کہتے ہیں سن پیارے میرے ابو بکر کو کچھ نہ کہنا، میرے ابو بکر کو کچھ نہ کہنا، جانتا ہے جس مسجد میں بیٹھا ہے اس کی قیمت ابو بکر نے ادا کی ہے،